15 अप्रैल 1965 की सुबह को हफ्ते के दिन इब्राहम लिंकन एक मामूली सी सराय के कमरे में दम तोड़ रहा था। यह सराय फोर्ट थिएटर वाले बाजार के ऐन मुकाबिल वाक़या थी, जहां यूथ ने इस पर गोली चला दी थी। लिंकन का लंबा तड़ंगा जिस्म पलंग पर आड़ा पड़ा हुआ था। पलंग बहुत छोटा था। रोज़ाबू नेहरज की मशहूर तस्वीर घोड़ों का मेला की एक सस्ती सी नकल दीवार पर लटक रही थी और एक मध्यम सी शम्मा झिलमिला रही थी। जब लिंकन आखिरी सांस ले रहा था तो बार सेक्रेटरी स्टानसन ने कहा, दुनिया ने ऐसा पुख्ता साहब का मालिक हाकिम कभी न देखा होगा जैसा कि लिंकन था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक शफकतुल्लाह और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवाम की बात। आज हम बात करेंगे हुस्न सलूक के चंद पहलुओं में से एक पर, जिसका नाम है नुक्ता चीनी, और हम आपके लिए लाए हैं एक बेहतरीन और सबक आमोज़ कहानी। ये कहानी दुनिया के ताकतवर मुल्क के ताकतवर बादशाहों में से एक सदर की है। ये कहानी अब्राहम लिंकन के जवानी के दिनों की है, जब वो सियासत में कदम जमा रहा था। दोस्तों, इब्राहम लिंकन 12 फरवरी 1802 ईस्वी में अमेरिका के एक कस्बे केंटकी में पैदा हुआ। उसने वकालत की डिग्री ली और दौरान तालीम ही सियासत में शगुफ रखने लगा। इब्राहम लिंकन ने पहले विग पार्टी में और बाद में रिपब्लिकन पार्टी में बतौर सियासी कारकुन फ़राइज़ सर अंजाम दिए। अब्राहम लिंकन 1861 से 1865 के लिए रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से अमेरिका के दूसरे सदर मुंतखब। यह दौर अमेरिका का स्याह तरीन दौर तस्वर किया जाता है, क्योंकि उस वक्त अमेरिका में सिविल जंग जारी थी। इन्हें अमेरिका में इन 4 कामों के लिए याद किया जाता है, जिनमें सबसे पहले सिविल जंग है। दूसरा अहम काम 1 जनवरी 1863 को जनूबी अमेरिका के ग़ुलामों की आज़ादी का एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी करना था। तीसरा अहम काम 1862 में होम स्टीड एक्ट की कानून साजी करना थी, जिसकी वजह से मगरबी अमेरिका की आबादकारी और तरक्की हुई। इस एक्ट की वजह से अफ्रीकी अमेरिकियों को ज़मीन की मलकियत हासिल हुई। चौथा अहम काम जो उसने किया वो अमेरिका में पहली मरतबा रेवेन्यू एक्ट की कानून साजी था, जो 1861 में हुआ। नाजरीन, ये तो थी इब्राहम लिंकन के बारे में वो बातें जो आमतौर पर बायोग्राफी में लिखी जाती हैं, लेकिन मैं आपके लिए लाया हूँ इब्राहम लिंकन से मुतल्लिक इससे भी दिलचस्प हक़ाइक़। हमारे साथ जुड़े रहिएगा। और इससे पहले कि हम अपनी कहानी की तरफ चलें, मेरी दरख्वास्त है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करके इस पर अपनी कीमती आरा भी पेश कीजिए। लिंकन अपने जैसे लोगों के साथ कैसा बर्ताव रखता था, ख़ास तौर पर हम इस बारे में बात करेंगे और कुछ वाक़यात पेश करेंगे। लेकिन इन वाक़यात के बताने से पहले मैं आपको लिंकन का एक महबूब मक़ूला आपको बताना चाहूँगा, और वो ये था कि दूसरों का मुहासबा ना करो, वरना तुम्हारा भी मुहासबा किया जाएगा। ये मक़ूला क्यों महबूब था, आइए इसके पीछे के हक़ाइक़ जानते हैं। अगर मुझसे कोई पूछे कि क्या तमाम अमेरिकी हाकिमों की तरह इब्राहम लिंकन भी लोगों को हकीर समझता था, तो पहले मेरा जवाब होगा हाँ। क्यों? जब लिंकन अभी नौजवान था तो ऐसे खतूत और नज़में लिखा करता था जिनमें वो लोगों का मजाक उड़ाता था। इन खतूत को वो देहात की सड़कों पर डाल देता था। राहगीर इन खतूत को उठा लेते। एक ख़त ने तो मकतूब अलैह के लिए ऐसी आग भड़काई कि उस शख्स की इंतकाम की आग मरते दम तक ठंडी ना हो सकी। जिन दिनों वो वकालत करता था, वो अपने हरीफों पर खुल्लम खुला हमले करता था और इनकी मजम्मत में अखबारों में खतूत छपवाया करता था। एक दफ़ा 1842 में उसने एक मगरूर लड़ाके आयरिश सियासतदान जेम्स शील्ड्स का मजाक उड़ाया। लिंकन ने एक स्प्रिंगफील्ड रिसाले में गुमनाम खदशत शाया करवाया, जिसमें जेम्स की जी भरकर तजलील की। शहर के बाशिंदों ने खूब कह लगाए, लेकिन जेम्स शील्ड्स, जो गुस्से से भर गया था, ने पता लगवा लिया कि ख़त लिखने वाला कौन है। वो घोड़ों पर सवार होकर लिंकन को ढूंढकर इसे ज़ोर आजमाई के लिए पुकारना चाहता था। आखिर में एक जगह उसको लिंकन का पता मालूम हुआ और उसने उस महल्ले में जाकर लिंकन को ज़ोर आजमाई के लिए ललकारा। लेकिन लिंकन ज़ोर आजमाई का मुखालिफ था। वो लड़ने से गुरेज कर रहा था, मगर इज़्ज़त बचाने के लिए लड़ना भी ज़रूरी हो गया था। उसे हथियार से लड़ने का इख्तियार मिला तो उसने अपने लंबे हाथों का फ़ायदा उठाते हुए तलवार को चुना।
اس کے بعد لنکن نے ویسٹ پوائنٹ کے ایک ماہر تلوار سے مشق لی۔ مقررہ وقت پر کومسی کے ریتلے میدان میں دونوں حریف مقابل ہوئے، لیکن عین فیصلہ کن گھڑی پر دونوں کے حامی بیچ میں کود پڑے اور لڑائی بند کر دی۔ اس واقعہ کا لنکن کی زندگی پر بہت گہرا اثر پڑا، کیونکہ لنکن کو بہت ملامت اور ہزیمت اٹھانی پڑی۔ اس کے بعد لنکن نے کبھی کسی کو ہتک امیز خط نہ لکھا۔ زندگی کے ایک اور حصے میں جب لنکن امریکی صدر بنا تو وقت نے اسے آزمایا۔ دوستو، خانہ جنگی کے دوران میں لنکن پوٹیمک فوج جرنیل یک بعد دیگرے بدلتا رہتا تھا۔ ان میں سے ہر ایک میڈیکلینن پوپ برن سائیڈ ہو کر فحش غلطیوں کا مرتکب ہوئے، یہاں تک کہ لنکن مایوسی کے عالم میں فرش پیمائی کرتا رہتا تھا۔ پوری قوم نے ان نالائق جرنیلوں کی مذمت کی، لیکن لنکن کا دل صاف تھا اور اس نے اپنا اعتماد متزلزل نہ ہونے دیا۔ اس وقت لنکن اپنا وہ محبوب مقولہ کہا جس کا ذکر ہم نے ویڈیو کے آغاز میں کیا تھا: دوسروں کا محاسبہ نہ کرو ورنہ تمہارا بھی محاسبہ کیا جائے گا۔ جب کبھی لنکن کی بیوی اور دوسرے لوگ ایسے نااہلوں پر سخت تنقید کرتے تھے تو لنکن کہتا تھا، ان پر نکتہ چینی نہ کرو، ان جیسے حالات میں ہم ہوں تو ہم بھی وہی کریں جو وہ کر رہے ہیں۔ اس عادت سے لنکن کو زندگی میں کئی بار سابقہ پڑا اور کئی بار لنکن نکتہ چینی کرنے سے پیچھے نہ رہتا۔ دوستو، یہ بات ہے جون 1863 کے پہلے 3 دنوں کی، جب گیٹیز برگ کے میدان میں لڑائی پیش آئی۔ 4 جولائی کی شام مخالف فوج کے جرنیل لی نے پسپا ہونا شروع کر دیا۔ ملک بھر میں بارش ہو رہی تھی۔ پوٹیمک کے راستے میں موجود دریا میں بھی بارش کی وجہ سے طغیانی آئی ہوئی تھی۔ جب جنرل لی نے اپنی شکست خوردہ فوج کو پوٹیمک کی طرف بڑھایا تو طغیانی کے باعث دریا عبور نہ کر پایا۔ لنکن کی فوج فتح کے قریب تھی اور لی کو دام میں لینے کے لیے اس کا تعاقب کر رہی تھی۔ یہ بہترین موقع تھا کہ جنرل میڈ لی کی فوج پر چھاپا مار کر بے دست و پا کر کے اپنی فتح کا اعلان کرتا۔ لنکن نے پوری امید ہو کر جنرل میڈ کو حکم دیا کہ جنگی کونسل بلائے بغیر فوراً لی کی فوج پر حملہ کر دیں۔ لنکن نے یہ احکامات پہلے بذریعہ تار بھیجے اور پھر ایک خاص مقاصد کے ذریعے ان احکام کی تکمیل کا مطالبہ کیا، لیکن جنرل میڈ نے لنکن کے حکم کے بالکل برعکس کیا اور جنگی کونسل بلا لی۔ اس تعامل اور تاخیر کے باعث دریا میں طغیانی تھم گئی اور لی نے اپنی فوج سمیت دریا عبور کر کے پوٹیمک پہنچ گیا۔ لنکن اس پر بہت مایوس ہوا اور اپنے بیٹے رابرٹ کے سامنے کہنے لگا، اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ ہماری دسترس میں تھے۔ ان حالات میں کوئی بھی جنرل ہوتا تو وہ لی کی فوج کو عبرتناک شکست دے دیتا۔ میں خود جا سکتا تو اسے ٹھکانے لگا دیتا۔ اس نے اس بگڑے ہوئے مزاج میں جنرل میڈ کو کچھ یوں خط لکھا: ناظرین و سامعین، اس نے لکھا کہ میرے پیارے جنرل میڈ، جنرل لی کے بچ کر نکلنے میں جو خطرہ پنہا ہے، میں نہیں سمجھتا کہ اس کا آپ کو کماح کا اندازہ ہوگا۔ وہ ہماری دسترس میں آ چکا تھا۔ اگر اس کا اسی وقت تعاقب کیا جاتا تو جنگ وہیں ختم ہو جاتی۔ اب ایسی حالت ہے کہ جنگ کو ایک غیر متعین عرصے کے لیے جاری رکھنا پڑے گا۔ اگر آپ پچھلے ہفتے لی پر آسانی سے حملہ آور نہیں ہو سکتے تھے تو اب آپ دریا پار کر کے ایسا کیوں کر سکتے ہیں، جبکہ آپ کے پاس اس دن کی فوج بھی 2/3 رہ گئی ہے؟ آپ سے ایسے حالات میں حملے کی توقع کرنا غیر معقول بات ہوگی، اور مجھے کوئی امید نہیں کہ اب آپ اس سلسلے میں کوئی زیادہ مؤثر قدم اٹھا سکیں گے۔ آپ وہ زرعی موقع ہاتھ سے کھو چکے ہیں اور میں اس وجہ سے بے انتہا پریشان اور رنجیدہ ہوں۔ ناظرین، آپ کے خیال میں جنرل میڈ نے یہ خط پڑھ کر کیا کیا ہوگا؟ نہیں، میڈ نے یہ خط کبھی دیکھا ہی نہیں۔ لنکن نے اسے ڈاک کے حوالے ہی نہیں کیا۔ یہ خط لنکن کی موت کے بعد اس کے کاغذات سے ملا۔ ناظرین، میرا سوال یہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لنکن نے یہ خط کیوں جنرل میڈ کو نہیں بھیجا ہوگا؟ میرے قیاس میں تو لنکن کی جوانی میں ملنے والا سبق اس کو یاد آ گیا ہوگا کہ کسی پر نکتہ چینی نہ کرو، کہ ان حالات میں اگر آپ ہوں تو آپ بھی شاید وہی کریں جو وہ کر رہے ہیں۔ لنکن نے سوچا ہوگا کہ اگر وہ خود گیٹیز برگ کے میدان میں موجود ہوتا
اور انسانی جانوں کو بے تحاشا خون و خاک میں لوٹتے ہوئے دیکھتا جیسا کہ میڈ نے دیکھا، اور زخمیوں اور مرنے والوں کی چیخ و پکار سے اس کے بھی کان پھٹ رہے ہوتے، تو شاید لی پر حملہ آور ہونے کے لیے وہ بھی بےتاب نہ ہوتا۔ اور ویسے بھی اب تو پانی سر سے گزر چکا تھا، اگر وہ یہ خط بھیج دیتا تو اس کے دل کی بھڑاس تو نکل جاتی، لیکن میڈ اپنی مدافعت کی کوشش کرتا۔ یہ خط پڑھ کر وہ لنکن سے نفرت کرنے لگتا۔ اس خط سے اس میں بے دلی کے جذبات ابھرتے، جرنیل کی حیثیت سے اس کی افادیت کم ہو جاتی، وہ تنگ آ کر شاید فوج سے استعفیٰ دے دیتا۔ تو ناظرین، لنکن کی زندگی کے اس تلخ تجربے کو جان کر ہم سب کے لیے ایک سبق ہے۔ سوشل میڈیا کے دسترس میں آنے کے بعد سے ہمارے ملک میں ہر شخص سائنسدان بھی ہے، تجزیہ کار بھی ہے، فتویٰ کار بھی ہے، کرکٹر بھی ہے، دفاعی تجزیہ و تجربہ کار بھی ہے، بہترین منصف و معلم بھی ہے، مصنف بھی ہے، سب کچھ ہے۔ ہم یہ تجربہ اپنی پوری عمر میں کرتے آئے ہیں۔ یہ چیزیں پہلے ہمیں حمام، ہوٹلوں اور چوراہوں پر سننے کو ملتی تھی، اب سوشل میڈیا ایسی چیزوں سے بھرا پڑا ہے، اور بحیثیت قوم یہ ہماری خرابی کی بڑی وجہ ہے کہ ہم نکتہ چینی بہت کرتے ہیں مگر عملاً زیرو ہیں۔ کاش ہم بھی لنکن کی طرح جلدی زندگی سے سبق سیکھ جائیں، تاکہ شاید کہ ہمارا معاشرہ باشعور ہو کر ملک کے حالات بدلنے میں اپنا کردار ادا کر سکے۔ میرا آپ سے بھی سوال ہے کہ آپ کے خیال میں لنکن نے خط جنرل میڈ کو کیوں نہیں ارسال کیا ہوگا؟ اسی سوال کے ساتھ آپ کا میزبان ملک شفقت اللہ آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ نگہبان۔